يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله. پیارے ناظرین اور معزز خواتین اسلام، فضائل جمعہ اس سیریز کی آج کی نشست میں آپ سب کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج اس درس میں ہمارا موضوع ہے جمعہ کا وقت. عام طور سے یہ بات زیر بحث آتی ہے کہ کیا زوال سے پہلے جمعہ پڑھا جا سکتا ہے، جمعہ کا خطبہ دیا جا سکتا ہے، یا ظہر کی طرح زوال کے بعد ہی جمعہ بھی پڑھنا ہے. جی ہاں، اس سوال کا جواب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث میں موجود ہے، جس کا ذکر امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں کیا ہے، حدیث نمبر 904. روایت کے راوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے خادم حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی الجمعہ حین تمیل الشمس، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کی نماز پڑھاتے تھے جب سورج مائل ہو جاتا تھا، یعنی جب سورج کا زوال ہو جاتا تھا، زوال کے بعد آپ جمعہ کی نماز پڑھاتے تھے. اسی طرح اسی بات کو ایک اور صحابی رسول حضرت سلمہ بن اکوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی بیان کیا ہے، جس کا ذکر صحیح مسلم میں ہے، حدیث نمبر 860. حضرت سلمہ بن اکوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، کنا نجمع مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا زالت الشمس ثم نرجع نتتبع الفیء، کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعہ قائم کرتے، یعنی جمعہ کی نماز پڑھتے جب سورج زائل ہو جاتا، یعنی جب زوال ہو جاتا اس کے بعد ہم جمعہ پڑھا کرتے تھے. پھر جب ہم جمعہ پڑھ کر واپس ہوتے تو ہم سایہ تلاش کر رہے ہوتے، کیونکہ زوال کے بعد سایہ لمبا ہوتا چلا جاتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے. تو یہ صحابی رسول حضرت سلمہ بن اکوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جمعہ بھی ہمیں ظہر کی طرح زوال کے بعد پڑھنا ہے. امت کے بعد علماء کرام نے اس بات کی گنجائش البتہ نکالی ہے کہ خطبہ اگر امام زوال سے پہلے خطبہ دینے کے لیے ممبر پہ بیٹھتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، وہ خطبہ دے سکتا ہے، البتہ نماز کی ادائیگی زوال کے بعد ہی ہوگی. اس طرح کی تطبیق علماء کرام نے دی ہے. اچھا، ایک دوسرا سوال یہ ہے کہ جمعہ کا تو یہ اول وقت ہے کہ زوال کے بعد ادا کیا جائے، آخر وقت کیا ہے؟ جی ہاں، جمعہ کا آخری وقت وہی ہے جو ظہر کا آخری وقت ہے، اس لیے کہ جمعہ کی نماز یہ ظہر کے نماز کی جگہ پر ہے، یعنی ظہر کا بدل ہے. تو اس طرح سے ہم جمعہ کے لیے بھی آخری وقت اسی کو مانتے ہیں جو ظہر کا آخری وقت ہے. لیکن افسوس کا مقام ہے کہ بہت ساری مساجد آج دیکھنے میں آتا ہے، شہروں میں بھی، بلکہ زیادہ تر شہروں میں ایسا ہے کہ لوگ آخری وقت پر پڑھنے کی عادت بنا چکے ہیں جمعہ کو، کہیں 2:45 بجے، کہیں 3 بجے، کہیں 3:30 بجے تک اس موسم میں لوگ جمعہ کی نماز ادا کر رہے ہیں. میرے بھائیوں، کسی اور کی بات نہیں کر رہا ہوں، ہمارے اپنے شہروں کا حال یہ ہے. ہاں، کبھی کبھار کی بات تو ہو سکتی ہے کہ آدمی کسی وجہ سے لیٹ ہو گیا، امام صاحب لیٹ ہو گئے، کوئی اور ایسا معاملہ آیا، کسی موسم کی وجہ سے لیٹ ہو جانا پڑا وغیرہ وغیرہ،
کبھی کبھار آخری وقت کو ہم جمعہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کی اجازت ہے، لیکن برابر ہم آخری وقت ہی میں جمعہ پڑھنے کا معمول بنا لیں، میرے بھائیو اس کا ثبوت کہاں ہے؟ تو ہمیں نماز کو تو اول وقت پر پڑھنے کی عادت ڈالنی چاہیے، کیونکہ وہی بات فضیلت والی ہے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا کہ اللہ کی نظر میں محبوب ترین عمل یہ ہے کہ اول وقت پر نماز کو اس کے وقت پر پڑھا جائے، یعنی اول وقت پر ادا کیا جائے، وہ چاہے پنج وقتہ نمازیں ہوں یا جمعہ کی نماز ہو۔ اس لیے ہمیں بطور خاص ائمہ کرام کو، علماء کرام کو اس طرف توجہ دینا چاہیے کہ جمعہ کی نماز اتنا لیٹ نہ پڑھیں کہ بالکل وقت جاتا رہے، اور اس لیٹ میں عادت نہ بنا لیں کہ ہمیشہ ہم مؤخر کر کے پڑھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو جمعہ اور جماعت کی تمام جو سنتیں ہیں اس کے مطابق ہی ہمیں جمعہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیرا۔ الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيرات